में से हम पढ़ेंगे एक आयत मत्ती रसूल की इंजील उसका 16वां बाब और उसकी 19 आयत कलाम हक में से तलावत करेंगे। अगर ये आयत भाई रॉबर्ट ने निकाल लिया, पढ़ सकते हैं तो पढ़े जी। मत्ती रसूल की इंजील उसका 16वां बाब उसकी 19 आयत से पढ़ूंगा। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा, और जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। उस वक़्त उसने शागिर्दों को हुक्म दिया कि किसी को ना बताना कि मैं मसीह हूँ। आमीन। खुदा के कलाम हक में से जो हिस्सा हमने पढ़ा ये सब आप जानते हैं। यीशु मसीह की जो जमीनी खिदमत है उसके दौरान खुदावंद यीशु ने, आपको बड़े रेफरेंस मिलेंगे जहां पे यीशु मसीह ने कहा कि मैंने तुमको अख्तियार दिया है, अथॉरिटी दी है, पावर दी है। लेकिन कभी यीशु मसीह की जमीनी खिदमत में उस पावर को इस्तेमाल करते हुए देखा है शागिर्दों को? यीशु मसीह ने भेजा ये काम करो, यीशु मसीह ने उनको अख्तियार भी दिया, लेकिन वो हर वक्त यीशु मसीह के साथ रहते, मौजों को देखते, सब कुछ करते, क्योंकि यीशु मसीह को मालूम था कि इनको मेरे जाने के बाद इस अख्तियार की जरूरत है। वो अख्तियार जो यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान देकर मौत को शिकस्त दी और मुर्दों में से जीकर शैतान को शिकस्त दी, उसको, उसकी पावर को डिस्ट्रॉय किया, और लिखा वो कुंजियां ले ली और फरमाया कि मौत और आदमी की कुंजियां मेरे पास है। अब यहां पे पतरस रसूल को और कलीसिया को खुदावंद का मैसेज है कि मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा। जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर, और जो कुछ जमीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुल जाएगा। पतरस जो मसीह का इनकार करने वाला, जब यीशु मसीह जी उठे तो वही पतरस हम देखते हैं कि उसके पास वो इख्तियार कैसे एक्टिवेट होता है, वो अथॉरिटी, वो पावर जो यीशु ने इस जमीनी खिदमत के दौरान उनको बोलना कहा, वो हम यीशु मसीह के रेजरेक्शन के बाद उसको एक्टिवेट होते हुए देखते हैं। वही पतरस जो डरा हुआ है, मुनकिर है, इनकार कर रहा है, वो आसमानी बादशाह की चाबियों को इस्तेमाल करते हुए कहता है कि तुमने मसीह को मसलूब किया। वो मसीह जो है वो कौन है? वो प्रीचिंग करना शुरू हो गए, और लिखा है पतरस की मुनादी से कितने लोगों ने, एक ही मीटिंग में 3000 लोगों ने मसीह यीशु को कबूल किया। अब ये इख्तियार किन लोगों के पास है? बाइबल मुकद्दस में मरकस की इंजील 16 बाब उसकी 17वीं आयत है। मरकस की इंजील 16 बाब और उसकी 17वीं आयत। भाई अमृत आपने निकालना है तो पढ़ सकते हैं, या मुबशर साहब आपने निकाला है, एनीबॉडी कैन रीड। विश्वास करने वाले में ये चिन्ह होंगे कि वह मेरे नाम से दुष्ट आत्मा को निकालेंगे, नई नई भाषा बोलेंगे।
सांपों को उठा लेंगे, यदि वह प्राणनाशक वस्तु भी पी जाए तो भी उनकी कुछ हानि ना होगी। वह बीमारों पर हाथ रखेंगे, वे चंगे हो जाएंगे। आमीन। यहाँ पे लिखा है ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। जो कोई यीशु मसीह पर ईमान लाता है उसको ये अथॉरिटी, ये इख्तियार, ये पावर खुदावंद की तरफ से मिल जाता है बीमारियों पर, शैतान पर, हालात पर, चीजों पर। कभी कभी हम सोचते हैं हमारे हालात नहीं बदलते, हमारी सिचुएशन ने हमें बहुत स्टक कर दिया है, हमारी बीमारी हमारी जिंदगी से खत्म नहीं होती, ये प्रॉब्लम नहीं जाती। क्यों नहीं जाती? क्योंकि हम अपने इख्तियार को नहीं समझते कि खुदा ने ईमान लाने वालों को ये पावर दी हुई है। शैतान हमारे ज़हनों को स्टक कर देता है। हम सोचते हैं कि हम दुनिया में सबसे बुरे हैं, या हम अच्छे नहीं हैं, हम इतने प्रेयर करने वाले नहीं हैं, हम शायद खुदा के खादम नहीं हैं। नहीं, बाइबल मुकद्दस में लिखा है बलीवर्स के लिए, ईमान लाने वालों के लिए, कि खुदावंद ने उनको इख्तियार दिया है, अगर तुम मुझ पर ईमान लाकर कबूल कर चुके हो तो तुम बदरूहों से कहोगे, बीमारियों से कहोगे, हालात से कहोगे, हर चीज आपका हुक्म मानेंगे। क्यों? क्योंकि आपके पास अथॉरिटी है। यीशु मसीह की रेजरेक्शन पावर की वजह से वो अथॉरिटी हमको मिलती है। अगर यीशु मसीह मुर्दों में से जी ना उठते तो हमारी उम्मीद भी ना होती। हम इस दुनिया के अंदर नौमीदी की हालत के अंदर जिंदगी गुजारते। कभी कभार हम अपने इख्तियार को नहीं समझते। ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर एक पर्सनैलिटी है, उसका मैं आपके सामने जिक्र करना चाहता हूं। खुरूज की किताब में हमें उसका जिक्र मिलता है। मूसा के बारे में, मूसा की जिंदगी के अंदर खुदा का एक बहुत बड़ा मंसूबा था। मूसा खुदा का एक बहुत बड़ा चुना हुआ वसीला था, एक बड़ी कौम को बचाने के लिए। खुदा की एक प्लानिंग, एक मकसद, एक पर्पस उसकी लाइफ के लिए था। मूसा ने 40 साल फराउन के महल के अंदर परवरिश पाई, जिंदगी गुजारी। उसके बाद 40 साल वो बियाबान में ट्रेनिंग की हालत में था। खुदा ने उसको सिखाया, भेड़ बकरियां चराता रहा मदियान में, और 40 साल जब भेड़ बकरियां चराई, बियाबान में वक्त गुजारा, ट्रेनिंग हासिल की, एक एक्सपीरियंस हासिल किया, तो लिखा फिर खुदा उस पर जाहिर हुआ। कभी कभी खुदा हमें एक बड़े मकसद के लिए जब चुनता है तो उसके लिए हमें उतनी ज्यादा ट्रेनिंग देता है, परीक्षा देता है, हालात में से गुजारता है, बहुत कुछ सिखाता है। और जितना बड़ा मंसूबा खुदा का है उतनी ज्यादा बड़ी परीक्षा होती है। जैसे कश्ती में शागिर्द यसुमसी भी है, और लिखा है एक बड़ा तूफान वहां पे नजर आता है, तो शागिर्द कहने लगे ऐ उस्ताद कश्ती डूब रही है, तुझे फिक्र नहीं। और यीशु ने लिखा हवा को, पानी को, हर चीज को, उस आंधी को डांटा, तो लिखा बड़ा अमन हो गया। वहां पे लिखा हुआ तो बड़ा अमन हो गया, क्योंकि जितनी बड़ी प्रॉब्लम है उससे बड़ी बरकत आगे है। जितनी बड़ी परीक्षा है उससे ज्यादा बड़ी ब्लेसिंग खुदा ने अपनी रखी है। मूसा की जिंदगी का एक प्रोसेस है कि वो कहां से कहां पे है। एकदम वो लीडर नहीं बन गया कि जाके वो एक काम कर रहा है। खुदा ने उसको एक प्रोसेस में गुजारा। 80 साल के बाद खुदा उस पर जाहिर होता है, और जब जाहिर होता है खुदा से कहता है कि तू जाके मेरी कौम को छुड़ा, मैंने उनका रोना चिल्लाना सुना है। तो क्या लिखा है? वो एक्सक्यूजेस, बहाने, ऐसी बातें पेश करता है। वो अपनी अथॉरिटी को, अपने इख्तियार को मूसा नहीं समझ रहा कि वो कौन है। खुदा ने उसको कितना बड़ा वसीला बनाया है एक बड़ी कौम को बचाने के लिए, और उसके सामने जितने भी चैलेंजेस हैं उनको वो फेस कर सकता है, क्योंकि उसके पास इख्तियार है।
اس کے پاس اتھارٹی خدا نے اس کو دی ہے. وہ کہنے لگا خدا لوگ میرا یقین نہیں کریں گے, فرعون میرا وہ کیسے میری بات مانے گا, لوگ کہیں گے تجھے کیسے خدا مل گیا. اور خدا نے کہا تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس نے کہا لاٹھی. لاٹھی کو نیچے ڈال دے, اور نے کہا وہ سانپ بن گئی. وہ ڈر گیا کہ یہ تو سانپ بن گئی. خدا نے کہا اس کو پکڑ. اس نے پکڑا تو پھر لاٹھی بن گئی. خدا نے کہا اپنا ہاتھ سینے پہ رکھ. جو ہاتھ اس نے رکھا وہ وائٹ سفید کوڑ ہو گیا. اس نے کہا پھر واپس لگا اور وہ ٹھیک ہو گیا. یہ 2 میریکل خدا نے کہا مطلب یہ تو نے ان کے سامنے کرنے ہیں, کیونکہ یہ تجھے اس کا نالج نہیں ہے کہ تیرے پاس یہ پاور ہے, تو ایسا کرے گا تو ہو جائے گا. اور کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ فرعون سے جو سپر پاور تھی, میرے ساتھ خروج 7 باب کی پہلی آیت اگر آپ پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے خدا کے کلام مقدس میں. پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا دیکھ میں نے تجھے فرعون کے لیے گویا خدا ٹھہرایا, اور تیرا بھائی ہارون تیرا پیغمبر ہوگا. آمین. موسیٰ کو معلوم نہیں ہے کہ فرعون کے لیے تو خدا ہے, میں تو اس کو میرا معلوم نہیں کہ میں یہوہ خدا کون ہوں, لیکن اس کے لیے تو خدا ہے, کیونکہ میں نے تجھے اختیار دیا ہے, میں نے تجھے پاور دی ہے, یہ قدرت میں نے تجھے دی ہے. اور جب اس کو سمجھ آئی کچھ ٹائم کے بعد, جب ان باتوں کے بعد جب اس کا ذہن کھلا, تو یہ وہی موسیٰ ہے. وہ کیا کر رہا ہے؟ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے جب اس کو اپنے اختیار کا معلوم ہوا, تو آگے چل کے ہم پڑھتے ہیں کہ موسیٰ نے جب وہ لاٹھی کو وہ پانی میں ڈالتا ہے تو وہ خون بن جاتی ہے. جب وہ اپنے ہاتھ میں وہ بھٹی کی راکھ لے کر اوپر ڈالتا ہے تو کیا لوگ جانوروں کے اور انسانوں کے پھوڑے اور پھپھوندے نکل آتے ہیں. بیماریاں آفتیں کس کے وسیلہ سے ہو رہی ہیں؟ وہ اتھارٹی, وہ پاور جب موسیٰ استعمال کرتا ہے تو اس نے 10 آفتیں وہاں پہ خدا کے دیے اختیار کے وسیلہ سے پرفارم کی. خدا کہ کلام میں لکھا ہے کہ ہمیں اپنے اختیار کو پہچاننا ہے, اپنی اتھارٹی کو پہچاننا ہے. اگر ہم یسوع مسیح کو مانتے ہیں, اس پہ ایمان رکھتے ہیں, تو یو آر چوزن پیپل, اور ان کے لیے لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے, وہ میرے نام سے بڑے بڑے جلالی کام کریں گے. وہی موسیٰ نا جو ہاتھ بڑھاتا ہے تو تاریکی ہو جاتی ہے. مصر میں 3 دن تک اندھیرا چھایا رہا. خدا نے اس کو پاور اور اختیار دیا یہ کام کرنے کا. آج بھی دنیا کے اندر جن چیزوں سے ہم تکلیف اٹھاتے ہیں ان کو روکنے کی, ان کو ختم کرنے کی خدا نے ہمیں پاور دی. اگر ہم ان کو نہیں استعمال کرتے, اپنے اختیار کو نہیں استعمال کرتے, تو ہماری اپنی مرضی ہے. لیکن بائبل مقدس بتاتی ہے کہ ہمیں خدا نے یہ اختیار دیا ہوا ہے. اختیار کو سمجھنا اور اس کو استعمال کرنا بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے. لوکا کی انجیل میں ہمیں ایک شخص کا ذکر ملتا ہے. لوکا 7 باب میں ایک صوبیدار کا ذکر ملتا ہے. وہ سرداروں کے ذریعہ سے مسیح تک ایک ریکویسٹ بھیجتا ہے کہ میرے نوکر, کیونکہ نوکر اس کو بہت عزیز تھا, وہ بیمار ہے اور اس کو شفا کی ضرورت ہے, اور مسیح جو ہے یہ میرے نوکر کو شفا دے. تو مسیح نے کہا ٹھیک ہے, نو ایشو, نو پرابلم, آئی ول گو دیئر. لیکن ابھی گھر نہیں پہنچے, دور ہیں. تو صوبیدار نے اس بات کا اقرار کیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ مسیح کون ہے.
وہ جانتا تھا کہ اس کی قدرت، اس کی پاور، اس کا اختیار کتنا بڑا ہے. اس کے پاس آسمان اور زمین کا اختیار ہے. اس نے کہا اے خداوند میں اس لائق نہیں کہ تو میری چھت کے نیچے آ جائے. میں اس لائق نہیں ہوں، کیونکہ جو اختیار تیرے پاس ہے میں اس کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوں، کیونکہ میرے پاس اختیار ہے، کیونکہ میں فوجی افسر ہوں. میں جس سے کہتا ہوں جا وہ جاتا ہے، جس سے کہتا ہوں آ وہ آتا ہے، وہ میرا حکم مانتا ہے. اسی طرح تو خدا کا بیٹا ہے، تو کلمہ مجسم ہے. جب تو منہ سے کہہ دے گا تو کائنات کی ہر چیز تیرا حکم ماننے کے لیے تیار ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو رک جائے، جو انکار کرے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے اس کے نوکر نے اسی گھڑی شفا پائی. یسوع نے جا کر دعا نہیں کی، یسوع مسیح وہاں پہ نہیں گئے، لیکن اس کا نوکر اسی وقت ہیل ہو گیا، کیونکہ وہ اتھارٹی کو سمجھتا ہے، اختیار کو سمجھتا ہے. یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے، اور جس خدا کو ہم مانتے ہیں، جس خداوند کی ہم ورشپ کرتے ہیں، جیسس کرائسٹ از الائیو، از ناٹ اے ڈیڈ. وہ گریو کے اندر نہیں ہے، وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے. اور اس کی ریزریکشن پاور ہمیں اس بات کے لیے بتاتی ہے کہ وہ ہماری سچویشن کو چینج کرنے کی قدرت رکھتا ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں اپنے اختیار کو استعمال کرنا ہے. جب موسیٰ قوم بنی اسرائیل کو نکال کر لے کر باہر نکلا ملک مصر سے، تو آگے کیا تھا؟ سمندر ہے، پیچھے فرعون کی فوجیں ہیں. تو لوگ بڑبڑا رہے ہیں، کمپلین کر رہے ہیں، بہت ساری باتیں کہہ رہے ہیں کہ بہتر تھا ہمیں مارنے کے لیے موسیٰ یہاں پہ لے، ہم ادھر ہی رہتے تو مر جاتے تو ٹھیک تھا. بڑی عجیب عجیب سی باتیں وہاں پہ. اور موسیٰ خدا سے دعا کر رہا ہے کہ خدا کہتا ہے موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ اس نے کہا لاٹھی. خدا نے کہا اس لاٹھی کو لے اور پانی پر مار. کبھی کبھی ہم اختیار کو استعمال نہیں کرتے، اختیار کو نہیں رکھنے. دعا، موسیٰ بھی دعا کر رہا ہے. دعا ضروری ہے، لیکن دعا کے ساتھ اپنے اختیار، اپنے الفاظ کو، اس کلام کو استعمال کرنا ہے. خداوند تو نے یہ کہا ہے اور یہ چیز میری زندگی میں ختم ہونی چاہیے. اور خدا اس کو کرے گا جب ہم ڈکلیئر کرتے ہیں، جب ہم ڈکری کرتے ہیں کسی چیز کو، جب ہم بولتے ہیں کسی چیز کو، وہ ہماری زندگی کے اندر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جس کا 12 برس سے خون جاری تھا، وہ ایمان سے یسوع کو چھو رہی ہے نا، یسوع سے قوت نکل رہی ہے. لوگ وہاں پہ گر رہے ہیں. شاگردوں سے جب پوچھا تو شاگرد کہنے لگے تیرے ساتھ تو بہت سارے لوگ تجھے چھو رہے ہیں. یسوع نے کہا مجھے چھوا ہے کسی نے، مجھ میں سے قوت نکلی ہے. ہاللیلویہ. وہ پاور، وہ قوت خداوند میں سے نکلتی جب ایمان سے اس کو چھوتے ہیں. اس کی پریزنس کے اندر جب ایمان سے ہم اس کی قوت کو اپنی زندگی کے اندر لیتے ہیں تو وہ دینے کے لیے ریڈی ہے. اس نے ہمیں پاور دیا ہے، اختیار دیا ہے، اتھارٹی دی ہے. ہم پھر بھی ڈرتے رہتے ہیں کہ شاید یہ خوف ابلیس کی طرف سے ہے، خدا کی طرف سے نہیں. لکھا اس نے ہمیں خوف کی روح نہیں بلکہ دلیری کا روح دیا ہے، دہشت کا روح نہیں دیا. ایک آیت پڑھیں گے، اس کے بعد دعا کریں گے. میں چاہتا ہوں کہ آج ہم دعا کریں گے ان ساری ریکویسٹوں کے لیے، ان ساری چیزوں کے لیے کچھ ٹائم پرے میں گزاریں گے. لوکا کی انجیل 10 باب اور اس کی 19 آیت کو ہم تلاوت کریں گے. گاسپل آف لوک چیپٹر 10. دیکھو میں ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਪਾਂ ਅਤੇ ਠੂੰਹਾਂ ਦੇ ਲਤਾੜਨ ਦਾ ਔਰ ਵੈਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸ਼ਕਤੀ ਉੱਤੇ اختیار دیتا ہے ਅਤੇ کوئی بھی چیز ਤੁਹਾਡਾ نقصان نہ کرے گی. آمین. دیکھو میں نے تم کو اختیار کیا دیا ہے؟ اختیار دیا ہے. کس نے دیا ہے؟ یسوع سے. کوئی بادشاہ کہے پہ تیرے کو اختیار ہے تو جتنے مرضی جا، تیرا کوئی نہیں چلان ہوگا، کوئی پرابلم نہیں، کوئی نہیں تیرے روکے گا تیری گڈی نو. جب بادشاہ کے تو بندہ کتنا خوش ہوتا ہے، سانو کوئی پرواہ نہیں، جو ان سے مرضی روڈ پہ جائے جدھر سے مرضی. تو ایک کنگ آف کنگ جو کریٹر ہے، جو خداوند ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے تم کو
दिया इख्तियार? सांपों पर, बिच्छुओं पर, अबलीस पर, हालात पर, चीजों पर जो आपको तकलीफ दे रही, उन सारी चीजों को आपने हुक्म देना है अपनी जिंदगी से, अपने घराने से, वो आपकी जिंदगी से खत्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि आपका यीशु मुर्दों में से जी उठा है और उसने मौत, शैतान और कब्र पर फतह पाई, और उसने हमें भी इख्तियार दिया है कि हम भी हुक्म देकर उन चीजों को चेंज करने के लिए कहें और वो हो जाएंगे। आज कितने माह रखते हैं, हम दुआ करेंगे और चीजें चेंज होंगी। आए अपने कदमों पर खड़े होंगे और आज